ناوي علي مثلا العجائب تجده او نلقى في النوائب كل هم وهم سينجلي بعلي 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 الهي عزيز عبادت قبول فرما خدایا تو قریب تو اتنے محبان عزت مقانی شرعی رونا دامن طرف دن کریم اللہ بارگاہ سیدہ جو کسی محتاج کوئی مریض بیٹھے وہ حق کے بیماری کر والا اس کو شفا فرزہ نشین شریف زادیاں جتنی بے اولاد نے معصوم جسد کا ویران چھوڑیاں آباد بانیان و مومنین اراکین جمندی توفیقات خیر اضافہ فرمایا اس جگہ دیوانیان جہاں نے فانی پر چلے گئے جملہ سوال ذکر پاک دا نمبر مومین دے اربا تک پہنچا خصوص مومنین مخصوص ہے مرحوم دے درجات بلند فرمایا شفاعت سیدہ نصیب فرمایا الہی ان کے پاکستان دوا مدا فرمایا شیعان جہان اتفاق و سالمی عطا فرمایا کائنات حقیقی وارث ولی الامر بقیت اللہ شہنشاہ معظم امام زمان لا جلدی ظہور قبولیت واسطے
خاندان سے اگر تیرے اندر میں علی کی ولایت ہے پانچ بارہ چودہ منگ دیں تو پھر باقی زندگی ان گزاری پہلے دن تم رو میں تو دنیا ہنسی آخری دن تم ہستا جا رہے ہو دنیا مالک دی ولایت تو محبت تیرے کو کچھ تقاضا کرتا ہے کوئی ڈیمانڈ کرتا ہے مرا فرمانے اگر میری ولایت کا قائل ہے تو اس دنیا دی شاپنگ مال ہی پنجاہ سٹھ سال تیرے کو وقت ہے شاپنگ ہی وہی کر لیا تیرا زیادہ راہ کسی شہر کی کمی نہ ہوئی تم قبر ہستا جا رہے ہو بھائی اچھا چلا گیا والدین لوگوں نے بیٹا بہت اچھا چلا والے دار لوگوں نے شریف خانگی چلا گیا مجلس شبیر کی زینت ہو گیا ماتمی لوگوں نے ساڑھے ہلکے کی زینت چلا گیا پر میں نے تم ہستا جا رہا ہوں میرے کو زادرہ کافی حقوق اللہ پورے حقوق اللہ پورے حقوق اللہ کسی دردے دکھایا نہیں کسی دردہ کھاتا نہیں نمازہ میری پوریا نہیں پرواہ میں نہیں پہلے دن تم روئے تو دنیا ہنسے آخری دن تم ہنسے الموائز العددیہ کتاب دن مرو پر میں نے پانی کام بچے کو سیکھو کامیاب ہو جاؤ پانچ نہیں ملنے میری کو ملنے مرو پر میں نے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو پانچ کام بڑے سے کو کامیاب ہو جاؤ انہاں پنیا چ ایک کام مولا میر فرماندے نے بچے کو رون سے مولا کی سر فرماندے نے تسی دیکھے بچہ اپنی گلاں نہ منی نہ یہ روکے من مارے اس چپ دان کرنا ہے جس لیے میں مانا کیا کیا سر کے بال رکھی محلہ ڈسٹر پہ گلی پریشان ہے بندے حیران ہیں اس چپ دان کرنا ہے جس لیے ڈیمانڈ پوری کرا دے مولا فرمائے نے اے کام میں علی دی اکھے دا کہ بچے کو سی کامیاب ہو جائے کی نے فرمایا بچے دا بڑا ہتھیار ہونا ہے ماں پیو دے ہتھ تے پہ نہیں سکدا بڑا ہتھیار ہونا ہے نہ منی نہ دی رو کے منوا دے تے فرمائے نے بچے دی نقل مار کے تے بڑے نہ من رو پوی دے جد لو کریم نہ من دے رو پویا کر دے اس کریم نو منا دا بہترین ذریعہ کریا کر دے واہ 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 ایک سلوات ہے جو یاد جویں والدین کو بچہ اپنے رو کے منوا دے بے شک واہ واہ اس کریم اللہ کو دنیا دی رو کے منوا دے فرمائے نے علی نو اپنی ولایت دی قسم جس طرح بچے دا رون ماں برداشت نہیں کرتی کریم اللہ اپنے بندے دا رون برداشت نہیں کرتی دعائے کمائے لیچکی یا سریع رضا اے جلدی راضی ہو جانا تیرا کریم اللہ بہت جلدی راضی ہونا ہے تھوڑی جی ہمت کر خدا ناراض نہیں ہوتا اپنے جی میں ماں پتر تو ناراض نہیں ہوں اللہ اپنے رون بچے کو سیکھو بچہ بہت زیادہ اور بچے کا سب سے بڑا ہتھیار رون ہے جڑا کارخانے قدرت چوں ایک ہتھیار لے کے آ رہے ہنر لے کے آ رہے بچہ وہ رون رون تو اپنے سارے کم لے کیا بات گرمی لگی تان میں سردی لگی تان میں بھوک لگی تان میں پیاس لگی تان میں اب ماں پتا ہوں ویڑی کام نہ کرتی ہے بچہ اندر ہونا ہے مانو اتنے پتا لگتا ہے سردی لگتی اس ہسیا نہیں صرف ہوں گے ہوں پتا لگی ہے اللہ کے موقع میں تیرے ستر ماں کا پیار زیادہ کیا کہہ رہے ہیں نعرہ حیدری
Wow.
ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਬਲੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਬਕਾ ਵਾਸਤੇ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ, ਬੰਦੇ ਹਰਾਮ ਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਬੰਦੇ ਸਮਝਦੇ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਜਿੱਥੋਂ ਅੱਲਾ ਰੋਕੇ, ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਹਰਾਮ ਨੇ ਖਾਈਏ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਦ ਹੀ میرا بندہ ٹھیک ہے جیڑی چیز انسان واسطے نقصان دے اللہ کدی نہیں جائز دے اللہ رونا حرام کرنا چاہتے رون کا حکم نہیں دینا چاہتے بسم اللہ الرحمن الرحیم فلیذہبوا قلیلا ولیبقوا کثیرا میرا بندہ حسین تھوڑا رومی جو انسان دے نیگیٹو اثرات رہندے تے اللہ اپنے انسان دی بھلائی چاہندا ہے کیا کہہ رہے ہیں سبحان اللہ اللہ نے رون دا حکم نہیں دینا بے شک رون نال نقصان نہیں ہونا چاہیے تا دا حکم دے تفسیر کی تھی جناب یعقوب علیہ السلام دیا اکھاں سفید ہو گئی رو رو کے معاف کرنا میرا زندگی اکھاں سفید اور رو نہ اکھاں نہیں سفید ہو گیا سرکار ماتم کر دیا لاہور کا بیدار میں دلیل قبول کرو گے تھوڑی خاموشی دلیل منگی میرا خالی کوئی دلیل کافی ہو جائے گی اگر جناب ذہن کو اپیل کریں میری بات پھر بولو کہ لاہور والے سنی شیا بھائی اگر رون نال بلائی مکدی ہے تے وچوں ادھے شیا تے تنے ہونے چاہیے جناب یعقوب علیہ السلام یا اسفا ولا یوسف شجرۃ الوداع میرا سوال ہے پڑھے لکھے صاحبان سے 40 سال گریا اتنا کیتا ہے ماتم کیتا ہے اکھاں سفید ہو گئی ہیں بنائی ختم ہو گئی یہ جد ٹھیک ہوئی آپریشن جناب یوسف علیہ السلام اپنی قمیض مصر جو بھائیوں سے دیتی فرمایا ابا جی نو کو اے قمیض رکھا کے ٹھیک ہو جاتا آپ کھلوتا سرکار دے رہے نکلے میں کھلوتا مالکان دی کچہری چ کھلوتا دین افہام و تفہیم یا من مولوی یا منا دلیل نال دلیل میں حیران ہاں یوسف علیہ السلام دی قمیض وچ نبی واسطے شفا ہے غازی دے قدم وچ محمد واسطے شفا سین بادشاہ
ਉਹਨਾਂ ਤਰੋਂ ਮੌਕੇ ਚੱਲਣ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ
فوت کی تھی اللہ کے صبر کری, مال دا نقصان ہے فرمایا تیری جان دا صدقہ ہے, بیمار ہوئے اللہ کے تیرے گناہ پہ معاف ہو دے, اتو والے رویا کر کے رونا کی میرے یقین ہے تو صبح اپنی مسجد جا کے قرآن کھول کے دیکھ رہی سیواں سپارہ پہلی آئے گی, اللہ موقع دس رہے کتنے روز. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. رونا چاہتے ہیں کہ اپنے نقصان دے نہیں جسے مظلوم رو. اللہ چاہتا ہے میرا بندہ اپنے نقصان کے نہ روے کسی مظلوم کی مظلوم. 1400 سال ہو گئے ساڈے نال جھگڑا کرتے ہیں ساڈے بھائیوں نال, شیعہ امام حسین شہید ہو گئے نے, یہ زندہ مروندے نے, اللہ انہوں نے مقام دیتے نے, درجے دیتے نے, سیدنا امام حسین علیہ السلام اللہ درجات دی بلندی پہ پیچھے ہو رہے. اوے شیعہ خوش ہو تہاڈا امام شہید ہو گیا, مولوی تین کی ساتھی اسی فرزند زہرہ نے شہید سب کے ہونا تھا. میں اپنی قوم کا چھوٹا جزادہ فقارہ ہم کم نہیں ہیں, اسی شہدائے کربلا نے شہید سمجھ کے نہیں مظلوم سمجھ کے ہونا مظلوم دے رونا نہ ہو. تیرا ضربہ نہ اس جانا ہے شہادت ہے, انہاں دا خاندانی نظام ہے, اسی تاں دیاں بہنا میں لے کے بیٹھ کے رونے ہاں پیو چوں سالا دی دیوے سامنے جنہیں زندہ نے خدا واسطے کا عزت کرو تو دقت کرو اپنی مالک.
نہیں ادا کر سکتے جنہیں سن چھوڑی مشیری ادا کر سن دسے جمدیا حسین مظلوم حسین حیران شرابی پہ نچتے ہیں یار محمد رسول سجاد کی اجازت نہ دلو ہے
ਪਰ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਨੇ ਕਦੇ ਮੀਲ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਐਂ ਕਰੀਦਾ ਮੈਂ ਸੌ ਵਾਰੀ ਦੀਆਂ ਬੁਲਾ ਦੀਆਂ ਕਦੀ ਮੰਗ ਸਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਚੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਕਰੀਆਂ ਤੇ ਪੰਜ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰੇ Thank you.
نبی دے جی چل چپ کر زنانا بہانے کوئی نہیں
Shabir bhai ne kar de Allah bhala is pyar hai Allah aur aaya pata
Thank you.